کراچی۔ محکمہ تعلیم کو درست ڈگر پر لانے کے لیے وزیراعلیٰ سندھ نے ایمرجنسی کے نفاذ کا اعلان کیا تھا۔ آئی بی اے ٹیسٹ پاس کرنے والے 1080 ہیڈ ٹیچر بھرتی کرنے کا اعلان بھی کیا گیا، مگر تقرری کے منتظر امیدوار 1.5 سال سے دھکے کھانے پر مجبور ہیں۔ میرپور خاص سے دیکھیے محمد صدیق کی رپورٹ۔ سندھ کا کوئی محکمہ ایسا نہیں جس کی کل سیدھی ہو۔ تعلیم اور نظام تعلیم کو راہ راست پر لانے کے لیے وزیراعلیٰ سندھ نے محکمہ تعلیم میں ایمرجنسی نافذ کر کے آئی بی اے ٹیسٹ پاس کرنے والے تقرری کے منتظر 1080 امیدواروں کی تقرری کا اعلان کیا، مگر محکمہ کے ناگبت اندیش افسران نے وزیراعلیٰ کے حکم کو ہوا میں اڑاتے ہوئے میرٹ سے گریز کا خاموش پیغام دے دیا۔ میرپور گاؤں ڈویژن کے امیدواروں نے گلستان بلدیہ سے پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالی اور احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے فوری طور پر آفر آرڈر دینے کا مطالبہ کیا۔ ہمارا قصور صرف یہ ہے کہ ہم کسی امیر کے لوگ نہیں ہیں، ہم کسی پیر کے لوگ نہیں ہیں، ہم نے محنت کر کے ڈگریاں حاصل کی، محنت کر کے ٹیسٹ پاس کیا۔ یہ ساری پوسٹیں سندھ ایجوکیشن سیکٹر پلان میں سینکشنڈ ہیں۔ پنجاب میں یہی پروجیکٹ ہے، ان لوگوں کی 2 فیزز میں اپائنٹمنٹ ہو چکی ہے اور وہ لوگ ٹریننگ کر کے اپنی سیٹس پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہیڈ ماسٹر ہیڈ مسٹریس کے لیے آئی بی اے کا ٹیسٹ پاس کرنے والے 1000 کینڈیڈیٹس مطالبہ کر رہے ہیں کہ انہیں فوری طور پر آفر لیٹر فراہم کیا جائے۔ محمد صدیق، آج نیوز، میرپور خاص۔